नवंबर 2025 का महीना बुर्ज अकरब यानी स्कॉर्पियो के हामिल अफराद के लिए एक गहरे नफ्सियाती और मादी इर्तिका का महीना साबित होगा। आप जो फितरी तौर पर सच्चाई की तहों में उतरने और जिंदगी के पोशीदा राजों को समझने की सलाहियत रखते हैं, इस महीने कायनात की तरफ से एक खुसूसी दावतनामा वसूल करेंगे। अपनी ज़ाती कद्र का असरे नौ तायुन करें और फिर इस नई खुदशनासी को अपने अहम तरीन रिश्तों में प्रामाणिकता के साथ जाहिर करें। ये महीना आपकी रूह के खाते का ऑडिट करने और ये यकीनी बनाने का है कि आपकी अंदरूनी दौलत आपकी बैरूनी हकीकत से हम आहंग हो। ये दो वाज़े हिस्सों में तकसीम होगा। पहला हिस्सा आपकी अपनी ज़ात और आपके वसाइल पर मरकूज होगा, जबकि दूसरा हिस्सा इस नई समझ को आपके ताल्लुकात के आईने में परखेगा। महीने का आगाज़ तवानाई के सैयारे मर्रीख और इबलाग के सैयारे अतारत के बुर्ज कौस में इस्तिमा से होता है, जो आपके जायचे के दूसरे घर को मुतहर्रिक कर रहा है। दूसरा घर सिर्फ आपके बैंक अकाउंट या आपकी तनख्वाह का खाना नहीं है, ये इससे कहीं ज़्यादा गहरा है। ये आपकी ज़ाती कद्र, आपकी खुद-एतमादी, आपकी सलाहियतों, आपके असासों और उन तमाम मादी और गैर मादी चीज़ों का घर है जिन्हें आप मेरा कहते हैं। ये वो बुनियाद है जिस पर आपकी मादी सलामती और तहफ़्फ़ुज़ का एहसास कायम होता है। जब मर्रीख, जो अमल, जुरत और कभी-कभी तसादुम का सैयारा है, इस घर में दाखिल होता है, तो ये आपको अपनी माली सूरत हाल और वसाइल के बारे में फ़आल होने पर मजबूर करता है। इसके साथ ही अतारत की मौजूदगी, जो सोच और तज्ज़िये का सैयारा है, इस बात को यकीनी बनाती है कि ये अमल महज जज्बाती नहीं बल्कि सोचा समझा होगा। इस सयारवी इज्तिमा की ख़ास बात यह है कि ये बुर्ज कौस में हो रहा है, जो सच्चाई, फ़लसफ़ा, अक़ायद और वसत का बुर्ज है। लिहाजा ये तवानाई आपसे सिर्फ ये नहीं कह रही कि ज़्यादा पैसा कमाओ, बल्कि ये आपसे गहरे सवालात पूछ रही है कि पैसे के बारे में आपका अक़ीदा क्या है। क्या आप कसरत की ज़हनियत यानी एबंडेंस माइंडसेट के साथ जीते हैं या कमी की ज़हनियत यानी स्केर्सिटी माइंडसेट के साथ? अक़रब अफ़राद जो कंट्रोल और सिक्योरिटी को बहुत अहमियत देते हैं, बाज़ औक़ात लाशऊरी तौर पर कमी के खौफ में मुब्तला हो सकते हैं। ये खौफ कि उनके पास कभी काफ़ी नहीं होगा। ये सयारवी पोजीशन इस खौफ को सदा पर लाने और इसे चैलेंज करने का एक बेहतरीन मौका है। अतारत जो यहाँ रजत में है, आपको माजी की तरफ देखने पर मजबूर करेगा। आपने पैसे के बारे में ये अक़ायद कहाँ से सीखे हैं? क्या ये आपके वालिदैन से आए हैं? क्या ये माजी के किसी माली बुहरान का नतीजा है? अब वक्त आ गया है कि आप इन पुराने अक़ायद पर सवाल उठाएं और इन्हें एक नए, ज़्यादा ताकतवर और वुसअत वाले फ़लसफ़े से तब्दील करें। इस मौजू पर किताबें पढ़ना, किसी माली मशीर से बात करना या सिर्फ अपने आप से ये गहरा सवाल पूछना कि मैं अपनी ज़ात के बारे में गहराई में क्या यकीन रखता हूँ और ये यकीन मेरी मादी हकीकत में कैसे झलकता है, आपके लिए इंतहाई फ़ायदेमंद साबित होगा। इस दौरान कोई माली मामला सामने आ सकता है जो फौरी तवज्जो का मुतकाज़ी हो। ये गैर मुतवक्के बिल, सरमायाकारी का कोई मसला या आमदनी में अचानक तब्दीली की सूरत में हो सकता है। पहली नज़र में ये एक बहरान लग सकता है, लेकिन इल्मे नजूम के नुक्ते नज़र से इसे एक कास्माई वेकअप कॉल समझें। ये वाक़या आपको परेशान करने के लिए नहीं है, बल्कि ये आपको इस बात पर मजबूर करने के लिए है कि आप अपनी माली सूरत हाल का ईमानदारी से जायज़ा लें और वो तब्दीलियां लाएं जिनकी तवील अरसे से ज़रूरत थी। ये आपको अपनी सलाहियतों और काबिलियतों पर दोबारा गौर करने पर भी मजबूर कर सकता है। आप खुद से पूछ सकते हैं कि मेरी हकीकी सलाहियतें क्या हैं, मेरी कद्र क्या है, क्या मुझे मेरी मेहनत का वो सिला मिल रहा है जिसका मैं मुस्तहिक हूँ। ये सवालात अगरचे बेआराम कर सकते हैं, लेकिन बिलाखिर आपको एक ज़्यादा मुस्तहकिम और हकीकी माली बुनियाद की तरफ ले जाएंगे। इस तवानाई में एक और अहम पहलू भी शामिल है। ये सयारे आपके सातवें घर में मौजूद यूरेनस के मद्दे मुकाबिल हैं। सातवां घर आपके शरीकों का है और यूरेनस आज़ादी, बगावत और सच्चाई का सैयारा है। ये मुखालिफत आपकी ज़ाती अक़दार यानी दूसरा घर और आपके साथी की अक़दार यानी सातवें घर के दरमियान एक खींचातानी पैदा कर सकती है। हो सकता है आपको एहसास हो कि आप और आपका रोमांटिक या कारोबारी शरीक के दरमियान पैसे या वसाइल के बारे में बुनियादी इख्तिलाफ़ात हैं।
مشترکہ وسائل یا قرض سے متعلق کوئی مسئلہ سامنے آ سکتا ہے جس پر کھل کر بات کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ ایک موقع ہے کہ آپ دونوں اپنی اپنی سچائی بیان کریں اور ایک درمیانہ راستہ تلاش کریں جو دونوں کی انفرادیت کا احترام کرتا ہو۔ یہ آپ کو یہ سمجھنے میں مدد کرے گا کہ ایک رشتے میں ذاتی مالی آزادی اور مشترکہ ذمہ داری کے درمیان توازن کیسے قائم کیا جائے۔ جیسے ہی مہینہ 20 نومبر کی تاریخ کو عبور کرے گا، توانائی کی سمت ڈرامائی طور پر تبدیل ہو جائے گی۔ توجہ آپ کی اندرونی دنیا اور آپ کے پرسنل وسائل سے ہٹ کر آپ اور دوسرے لوگوں کے درمیان تعلقات پر مرکوز ہو جائے گی۔ عطارد اپنی رجت کو جاری رکھتے ہوئے آپ کے اپنے برج عقرب جو آپ کا پہلا گھر ہے میں واپس آ جائے گا۔ پہلا گھر آپ کی ذات، آپ کی شخصیت، آپ کی شناخت اور آپ دنیا کے سامنے خود کو کیسے پیش کرتے ہیں کی نمائندگی کرتا ہے۔ جب عطارد آپ کے اپنے برج میں رجت کرتا ہے تو یہ ایک انتہائی گہرے خود شناسی کے دور کا آغاز ہوتا ہے۔ آپ اپنے سوچنے کے طریقے، بات کرنے کے طریقے اور اپنی شناخت کے بنیادی پہلوؤں کا از سر نو تعین کر رہے ہوتے ہیں۔ یہاں سب سے طاقتور پہلو یہ ہے کہ آپ کے پہلے گھر میں موجود یہ عطارد براہ راست آپ کے 7ویں گھر میں موجود یورینس کے مد مقابل ہوگا۔ یہ ایک انتہائی متحرک اور برقی توانائی ہے۔ میں بنام تم یا ہم، یہ توانائی تعلقات کے بارے میں ہے۔ اس دوران آپ کی زندگی نے یقیناً کوئی شخص، چاہے وہ موجودہ ساتھی ہو، کوئی نیا شخص ہو یا ماضی کا کوئی کردار، ایک آئینے کے طور پر ظاہر ہوگا۔ یہ شخص آپ کے اندر کسی ایسی چیز کی عکاسی کرے گا جس کا تعلق یورینس کے موضوعات یعنی سچائی، آزادی اور پرامانکتا سے ہے۔ ہو سکتا ہے یہ شخص غیر متوقع طور پر ایماندار ہو، یا وہ کوئی ایسا کام کرے جو آپ کو اپنی زندگی اور اپنے تعلقات کے بارے میں ایک بڑی سچائی کا سامنا کرنے پر مجبور کر دے۔ یہ آپ سے سوال کرے گا کہ کیا آپ اپنے رشتے میں اپنی حقیقی سچائی بول رہے ہیں؟ عقرب افراد اپنی گہری اور پر اسرار نتیت کی وجہ سے بعض اوقات اپنے حقیقی احساسات یا سچائی کو اپنے سینے میں چھپائے لگتے ہیں۔ یہ سیاروی پوزیشن ان تمام باتوں کو سطح پر لانے کا مطالبہ کرے گی۔ وہ باتیں جو آپ نے رشتے کے آغاز میں نہیں کہیں، وہ خوف جن کا آپ نے کبھی اظہار نہیں کیا، یا وہ خواہشات جنہیں آپ نے دبا رکھا تھا، اب باہر آنے کے لیے بے چین ہوں گے۔ یہاں تک کہ وہ سچائیاں جو آپ سے خود سے بھی پوشیدہ تھیں، اب اس دوسرے شخص کے تعامل کے ذریعے آپ پر ظاہر ہوں گی۔ یہ ایک بے آرام کن عمل ہو سکتا ہے، لیکن یہ ناقابل یقین طور پر آزاد کرنے والا بھی ہے۔ اس کا مقصد آپ کو ایسے رشتوں کی طرف لے جانا ہے جو نقابوں پر نہیں بلکہ حقیقی، غیر فلٹر سچائی پر مبنی ہوں۔ اس تمام شدید اور تبدیلی لانے والی توانائی کے درمیان کائنات نے آپ کو ایک شاندار تحفہ بھی دیا ہے۔ خوش قسمتی، وسعت اور حکمت کا سیارہ مشتری آپ کے 9ویں گھر یعنی برج کینسر میں مقیم ہے، اور وہ آپ کے پہلے گھر میں موجود عطارد کو ایک خوبصورت اور معاون انداز سے دیکھ رہا ہے۔ 9واں گھر اعلیٰ تعلیم، فلسفہ، طویل سفر، غیر ملکی ثقافتوں اور زندگی کو ایک وسیع تر نقطہ نظر سے دیکھنے کا گھر ہے۔ مشتری کی یہ حمایت ایک حفاظتی جال کی طرح کام کرے گی۔ جب آپ اپنے تعلقات کی گہرائیوں میں سچائی کی تلاش کر رہے ہوں گے تو مشتری آپ کو حکمت اور امید عطا کرے گا۔ یہ سپورٹ کئی طریقوں سے ظاہر ہو سکتی ہے۔ ہو سکتا ہے آپ اور آپ کے ساتھی کو اپنے مسائل کو حل کرنے کا موقع کسی سفر کے دوران ملے۔ ماحول کی تبدیلی آپ دونوں کو ایک نیا نقطۂ نظر فراہم کر سکتی ہے اور مشکل گفتگو کو آسان بنا سکتی ہے۔ یہ توانائی بیرون ملک سے کسی موقع، رابطے یا خبر کی صورت میں بھی آ سکتی ہے جو آپ کے تعلقات کو ایک نئی سمت دیں۔ یہ توانائی کچھ نیا سیکھنے یا سکھانے کے لیے بھی بہترین ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کوئی کورس کریں یا کوئی ایسی کتاب پڑھیں جو آپ کو تعلقات کے بارے میں ایک نیا فلسفہ سکھائے، اور یہ علم آپ کو اپنی موجودہ صورتحال سے نمٹنے میں مدد کرے۔ یہاں تک کہ آپ دونوں مل کر کسی نئے سفر کا منصوبہ بھی بنا سکتے ہیں، جیسے کہ کہیں منتقل ہونا یا کوئی مشترکہ منصوبہ شروع کرنا جو آپ دونوں کو پرانی رکاوٹوں سے آزاد کر دے اور آپ کے رشتے کو ایک نئی پرجوش بنیاد فراہم کرے۔ مشتری کی یہ موجودگی اس بات کی ضمانت ہے کہ اس مہینے کی تبدیلیاں محض تباہی کے لیے نہیں ہیں، بلکہ یہ ایک اعلیٰ مقصد، زیادہ فہم اور ایک وسیع تر مستقبل کی طرف لے جانے کے لیے ہیں۔ خلاصہ یہ ہے کہ نومبر 2025 برج عقرب کے لیے ایک گہری تبدیلی کا مہینہ ہے۔ یہ آپ کو اپنی مادی اور روحانی قدر کو پہچاننے، کمی کے خوف سے خود کو آزاد کرنے اور پھر اس نئی حاصل کردہ طاقت اور سچائی کو اپنے قریب ترین رشتوں میں لانے کا چیلنج دیتا ہے۔ یہ آپ سے بہادری، ایمانداری اور کمزوری کو قبول کرنے کا مطالبہ کرتا ہے۔ اگر آپ اس عمل سے گزرنے کے لیے تیار ہیں تو مہینے کے اختتام پر نہ صرف مالی طور پر زیادہ محفوظ بلکہ جذباتی طور پر زیادہ آزاد اور اپنے رشتوں میں پہلے سے کہیں زیادہ حقیقی محسوس کریں گی۔